ہمارے آبا و اجداد مومن مومنات مسلمین ایمان بخشی فرما ہے، سب کی قبروں پر رحمتوں برکتوں کا نزول عطا فرمائے، اللہ ہم سب کی مغفرت فرمائے۔ آئیے ہم اور آپ مل کر گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا روحی فدا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بکثرہ میں جھوم جھوم کر درود پاک پڑھیں۔ اللہم صل علی فرمائش کے مطابق مولانا شوقا صاحب قبلہ کی فرمائش ہے، دو شعر اعلی حضرت عظیم البرکت کے بعد دو شعر اور بس چار شعر کے بعد میں آپ سے رخصت ہو جاؤں گا۔ ایک بار مچل کر بلند آواز کہہ دیے یا رسول اللہ یا رسول اللہ، پھل سے اتار رو راہ گزر کو خبر نہ ہو، پھل سے اتار رو راہ گزر کو خبر نہ ہو، گزر کو ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں، ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں، بس ہمارے بعد اسلام صاحب ہیں ماشاءاللہ بہت شاندار نظامت فرماتے ہیں، لیکن اس وقت نظامت کا وقت نہیں ہے، دو شعر میں فرمایا کہ باب بند نماز کے لیے رسول اللہ سرور کو میں نے کیا تو نے جو ہو جائے گا، سرور کو میں نے کیا تو نے جو ہو جائے گا،
شیر مولانا فرمایا ماشاءاللہ تمام لوگ دو نماز کے دیں یا رسول اللہ، اور ختم ہو جائیں گے فور قبر کی تاریخیاں. بہت ٹائم ہے، ٹائم سے کوئی بات نہیں، کافی ٹائم ہے. ہاں کوئی ایسی بات نہیں، ماشاء اللہ ابھی آئی رہے شرکت کے لیے. اور آخری شعر میں آپ مولانا فرمائے یہاں پر پانچ پانچ منٹ ہونے کے لیے کر رہے ہیں اور رات کا بالیا ہوئی ہے، کسی نے کپڑا نہ اٹھایا ہم نے کسی نے نہیں بتایا. کوئی ایسی بات نہیں بھائی، ذکر خیر ہو رہا ہے، پریشانی کیا ہے؟ سارے کام ہو گئے. اشرف بھائی، ارے اشرف بھائی، یہ شعر پیش کریں. کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں ہے، یہاں ذکر خیر ہو رہا ہے. آخری شعر ہم پڑھنے جا رہے ہیں، اس کے بعد ہمارے اسلام بھائی دو شعر بس. کوئی ایسی بھائی، ٹائم پورا ٹائم ہے اور کسی نے کسی کو نہیں بلایا. مجھوں کا فیض ہے، ہم لوگ سبھی لوگ اس میں شرکت فرماتے ہیں. کیا پریشانی ہے؟ جہاں ہم دنیا کی باتیں کرتے ہیں وہاں اچھا ہے کہ ذکر خیر بیٹھے ہوئے ہیں. بلند آواز کے لیے ایک بار بلا راستے دیا رسول اللہ، رسول اللہ. ختم ہو جائے گی فورا قبر کی تاریخیاں، ختم ہو جائیں گے فورا قبر کی تاریخیاں، ختم ہو جائیں گے فورا قبر کی تاریخیاں. آمنا تالان جس دم السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.